आगे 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 चलो चलो भाई। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين سامعین کا سب سے پہلے جتنے بھی اور شاکان محمد اور شاکان آل محمد آج کس بابرکت اور بغیر میں کے بعد میں شریک ہوئے ہیں سب کو سب سے پہلے میری جانب سے دونوں ہاتھ ماتھے پر رکھ کر انتہائی عاجزی اور انکسار کے ساتھ السلام علیکم ماشاءاللہ تہ دل سے مشکور ہوں انتہائی قابل عزت قابل ادب میرے بڑے بھائی جناب محترم بلا بھائی جان صاحب پر آج کی مکمل انتظامیہ طالب بھائی کا مشکور ہوں جنہوں نے بے پناہ محبتیں فرمائی اور میں آپ لوگوں کے روبرو ہوں دعا ہے خالق کائنات مالک پر ہم سب کا یہاں پہ چند گھڑی کا مل بیٹھ کے ذکر اذکار کرنا اپنے بارے میں اقدس میں کو منظور فرمائی اور ہم سب کو اجر عظیم عطا فرمائی زیادہ وقت آپ حضرات کا لینا نہیں ہے مسافر آپ کا مہمان بھی چھوٹا بھائی بھی بحیثیت مہمان پہلی گزارش آپ حضرات سے یہ ہے کہ جو حضرات پیچھے بکھرے بکھرے بیٹھے ہوئے ہیں تھوڑا تھوڑا قریب آ جائیں آخری لمحات ہیں بھائی جان آپ پیچھے بیٹھے ہیں تھوڑا آگے تشریف لے ہیں ویسے بھی بکھرے ہوئے پھول اچھے نہیں لگتے پھولوں کو ملا کر اگر ایک گلدستہ تیار کیا جائے تو ہی خوبصورت لگتا ہے گزارش کی ہے آپ حضرات سے باقی آپ حضرات کی مرضی ہے رحمت وہاں پر بھی ہے آپ کے پاس یہاں پر بھی ہوگی مرضی ہے آپ حضرات کی ایک مرتبہ درود پاک بابا زبان سرکار کے ذات قدس پہ تلاوت فرمائیے گا اس کو زبان خاموش نہ رہے مل کے درود پاک بابا زبان صلی اللہ علیہ رسول اللہ رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ عالم سلام کی انتہائی محترم پڑھ چکے ہیں پڑھنے کے بعد پڑھنا مشکل ہے بس تھوڑا حاضر لگوانا چاہ رہا ہوں جڑا بندہ اجے اس ٹائم سے بھی تروتازہ بیٹھا ہے تو نا تو نا ہاتھ کے بابا سب کا کہ سبحان اللہ ماشاءاللہ رات کی پہر میں ایک دعا کروا چاہ رہا ہوں سب حضرات کر کے ہیں اپنے اپنے دامن کا لاگ رہے ہیں جو اپنی ذاتی دعائیں ہیں وہ دل پر رکھیں آج اس محفل کی سب سے بڑی دعا ہمارا مقصد کیا ہے سرکار کا علاج بنانے کا سرکار کو سنانے کا ہمارا مقصد کیا ہے توجہ کیجیے گا